نیب نے سابق وفاقی وزیر منظور وٹو کے خلاف تحقیقات کا آغاز کر دیا. منظور وٹو کے دور میں یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن میں تعیناتیوں کا ریکارڈ طلب کر لیا گیا. ذرائع کا کہنا ہے کہ 2008 میں بطور وفاقی وزیر صنعت و پیداوار میاں منظور وٹو نے اپنے دوستوں کو نوازا. یوٹیلیٹی سٹورز پر 200 سے زائد ایریا مینیجرز کو غیر قانونی طور پر بھرتی کیا گیا. نیب کے مطابق میاں منظور وٹو نے اپنوں کو نوازنے کے لیے 10 یوٹیلیٹی سٹورز پر ایک ایریا مینیجر لگایا. اس سے پہلے ایک ایریا مینیجر 15 یوٹیلیٹی سٹورز معاملات دیکھتا تھا. یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن نے نیب کی ہدایت پر 5 رکنی کمیٹی تشکیل دے کر ریکارڈ اکٹھا کرنا شروع کر دیا ہے. چیئرمین نیب کی زیر صدارت اجلاس میں سابق وفاقی وزیر میاں منظور وٹو کے خلاف تحقیقات کا حکم دے دیا. راحیل سید، لاہور نیوز.